السلام علیکم، آپ سب ٹھیک ہے؟ میں ٹھیک ہوں الحمد للہ. میرا نام آئی کیو آر اے اقرا ہے، میرا سائن اقرا انٹرپریٹر ہے. آج کی ویڈیو کا ٹاپک کیا ہے وہ مکمل ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا. تو ہم ویڈیو شروع کرتے ہیں. سانسوں میں زندگی بھر دے، یہ نور آنکھ میں اترے تو عاقبت بخشے، یہ نور روح میں اترے تو آخرت بخشے. باطن کے اندر ظاہر کے بعد، اول سے پہلے آخر کے بعد، باطن کے اندر ظاہر کے بعد، جس کا ظہور روزِ ازل روزِ نشور. مولا تیرا پسند آئی ہے تو پلیز سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کرے گا، اور کامنٹ میں بتائیے گا کہ ویڈیو اچھی لگی یا نارمل. اوکے، تھینک یو، اللہ حافظ.